یونیورسٹی گھوٹکی کیمپس میں انگلش لینگویج اینڈ لٹریچر، بزنس ایڈمنسٹریشن، کمپیوٹر سائنس اینڈ آئی ٹی جے شعبن میں پہری نومبر کھان داخلاؤں جاری ہیں۔ شاہد الطیف یونیورسٹی گھوٹکی کیمپس از پرووائڈنگ دا ٹاپ کلاس ایجوکیشن فار دا اسٹوڈنٹس آف گھوٹکی اینڈ نیئر بائی۔ آر ڈائریکٹر سید پروفیسر مقصود ضیاء صاحب از ٹرائنگ ڈے اینڈ نائٹ ٹو میک دس کیمپس ا گریٹ پلیس and make this campus counted in one of the best campuses of the country. Shahid Hussain Sayed, and I'm head of the Department of English Language and Literature. Our strength is our qualified faculty. It's a great opportunity for us. First of all, the Shahid Abdul Latif Gorky campus is درجے کا سایہ لوکل جکے بھی مطلب کہ اسٹوڈنٹس ان لائے ہکڑی بیسٹ اپرچونٹی آ ہے سبنی کے یہی سجیشن آدھو انہی شے کے اویل کرن شاہد الطیف گھوٹکی کیمپس ہمارے نیئر ٹو ہے ٹاؤن پر اور فرام آئی ایم دا اسٹوڈنٹ آف آئی ٹی سو یہاں پر آئی ٹی کے ہماری لیبس بنی ہوئی ہیں لائک نیو کمنگ اسٹوڈنٹس شوڈ جوائن آر ڈپارٹمنٹ آر انگلش لینگویج ڈپارٹمنٹ ٹو انہینس دیئر اسکلس لیٹ فیس کا بچن لائے وقت سر ویچی حبیب بینک لمیٹڈ ماں فارم حاصل کرے جمع کرایو۔ ٹیلی فون نمبر 7023283023 یا موبائل نمبر 7233-75-86-01 یا 7235-88-497-477۔